آپ کے سچے اور وسیلے اور کفایت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارگاہ میں سے قبول کرنا صحابہ کرام کو فائدہ کی رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی بارگاہ میں سے قبول کرنا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی بارگاہ میں سے قبول کرنا حضرت خواجہ حسن بصری کی بارگاہ میں سے قبول کرنا خواجہ قزیل ابن ایاس کی بارگاہ میں سے قبول کرنا حضرت خواجہ ابراہیم بن ادم الفاروقی کی بارگاہ میں سے قبول کرنا سلاسل و سلاسل اس کا سلام حضرت خواجہ ابو اسحاق شامی کی بارگاہ میں نظر قبول فرما سلاسل و سلاسل اس کا سلام حضرت خواجہ مولود چشتی کی بارگاہ میں نظر قبول فرما حضرت خواجہ حاجی شریف زندنی کی بارگاہ میں نظر قبول فرمایا حضرت خواجہ عثمان حمدانی کی بارگاہ میں نظر قبول فرما سلطان الہند حضرت خواجہ مولی الدین حسن چشتی سنجری اندیری کی بارگاہ میں نظر قبول فرما حضرت خواجہ قطب الدین بختیار قاضی کی بارگاہ میں نظر قبول فرما حضرت بابا فضل الدین مسعود بن شکر کی بارگاہ میں نظر قبول فرما حضرت شیخ علاء الدین علی احمد صاحب التقریری کی بارگاہ میں نظر قبول فرما حضرت خواجہ شمس الدین تک پانی پتی کی بارگاہ میں نظر قبول فرما حضرت مخدوم جلال الدین قبیل الاولیاء پانی پتی کی بارگاہ میں نظر قبول فرما شیخ العالم حضرت مخدوم احمد عبداللہ قدوری کی بارگاہ میں نظر قبول فرما قبول فرما ہم میں سے جو بیمار ہے رب العالمین نے شفا عطا فرما دے پریشان ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما محفوظ ہے رب العالمین نے قرض سے نجات عطا فرما اللہ ہم سب کا خاک قابل خیر فرما آمین اللہ کے لوگ اس کے پروگرام میں شریک ہوئے جو لوگ شریک نہیں ہو پائے اللہ ہم تمام لوگوں کی حاضریوں کو قبول فرمائے اللہ ہم تمام لوگوں کو حضرت شیخ مجھ اللہ علیہ آبادی رحمۃ اللہ علیہ کی خاص دعاؤں سے آپ کی خاص روحانیت سے آپ کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے اللہ کے لوگ نے اس عرس میں اپنا تعاون دیا یہ جس طرح سے بھی محنت کی لگے رہے اللہ ہم تمام لوگوں کی اس کاوش کو اس محبت کو قبول فرمائے اللہ اس آستانے سے اس خانقاہ سے دین کے کام کو عام فرمائے ہم نے اتحاد کے پیغام کو عام فرمایا آپسی بھائی چارگی کے پیغام کو عام فرمایا اللہ انسانیت کے ناطے ہندو بھائی مسلمان بھائیوں کے درمیان اتحاد و اتفاق قائم فرما دے اللہ اس آستانے کی حفاظت فرما دے اس خانقاہ کی حفاظت فرما دے خانقاہوں سے دین کے کام کو عام فرما دے اللہ اہل خانقاہ کی حفاظت فرما دے اللہ ان تمام لوگوں کو جو خانقاہوں سے جڑے ہیں خانقاہوں کی خدمت میں لگے ہیں خانقاہوں کے ذریعے دین کی نشر و اشاعت کر رہے ہیں کروا رہے ہیں اللہ ان تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت میں کامیاب و کامران فرما دے اللہ اس عرس کے موقع پر جو لوگ دعا کے لیے آئے ہیں ان تمام لوگوں کی جائز دعاؤں کو قبول مقبول فرما دے جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے ان تمام لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرما دے اللہ اور بھی ہمارے بہت سے بھائیوں نے اور خان کی آستانے سے جڑے ہوئے لوگوں نے بہت سی لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے اللہ ہم تمام لوگوں کی جائز دعاؤں کو قبول مقبول فرما لے اللہ کی دعائیں مانگ لیں اسے بھی قبول فرما لے جو رہ گئی ہیں اسے بھی قبول فرما لے اللہ جو ہمارے رہن گمان میں نہیں ہے اسے بھی قبول فرما لے اللہ ان تمام دعاؤں کو حضور اکرم نبی مکرم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول مقبول فرما لے قال الله في شان نبي الكريم ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين الله